जो कौमें मेरिट की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी पर यकीन रखती हैं उन्हें आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। आलमी सतह पर हमारा तशख़्ख़ुस बेहतर हो रहा है और पाकिस्तान के बयानिए को पजीराई मिल रही है। वज़ीर आज़म इमरान खान का वज़ारत ख़ारजा इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब। वज़ीर आज़म इमरान खान की सदारत में इस्लामाबाद में वफाकी काबीना का इजलास। सेनेट इंतखाबात में शफाफियत के लिए इलेक्शन एक्ट में तरमीम का मुसव्वदा काबीना से मंजूर। इक्तसादी राब्ता कमेटी के फैसलों की तौसीक भी की गई। पाकिस्तान के इशारिये मुस्बत हैं। नवाज दौर के महंगे मुआहदों की वजह से बिजली की कीमतें बढ़ी हैं। IPPs को इजाफी अदायगी कर रहे हैं। गुज़िश्ता हुकूमतों ने कर्ज की दलदल में धकेल कर मुल्क पर जुल्म किया। अब हमें कर्जे वापस करने के लिए कर्जे लेने पड़ रहे हैं। वफाकी वज़ीर इत्तलात व नशरियात चौधरी फवाद हुसैन की काबीना इजलास के बाद न्यूज़ ब्रीफिंग। खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात में नून लीग आखिरी नंबर पर है। काश मरियम सफ्दर इस शिकस्त को खुले दिल से तस्लीम करती। इमरान खान को हुकूमत का मैंडेट अवाम ने दिया है, जबकि नून लीग तकसीम दर तकसीम हो चुकी है। इत्तलात के वजीर मुमलिकत फारूक हबीब का बयान। और इसके अलावा बलूचिस्तान में तालीम के फरोग के लिए हुकूमत की कोशिशों। कराची में नाले पर कायम तजावुजात। बल्तिस्तान के जश्न मैफिंग और लुंडा बाजार में गर्म कपड़ों की बढ़ती कीमतों के हवाले से रिपोर्ट्स भी कैबिनेट और का हिस्सा होंगी। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलामु अलैकुम। आप देख रहे हैं पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। कैबिनेट और में आपको कहेंगे खुश आमदीद। मैं हूं अयाज असलम। मैं हूं सलमा कौसर। हेडलाइंस आप जान चुके हैं, खबरों की तफसील शामिल करेंगे एक ब्रेक के बाद। हमारे साथ रहिए। They achieved their UN climate action goals, which calls for urgent actions to combat climate change 10 years before the deadline. It's not America, the UK, or Australia. It's Pakistan! कैबिनेट और का आगाज़ करेंगे और आगाज़ में सबसे पहले आपको बताएं कि वज़ीर आज़म इमरान खान ने कहा है कि अपनी सलाहियतों पर इन्हिसार और ख़ुद एतमादी ही तरक्की की वाहिद सीढ़ी है। जो कौमें मेरिट की बालादस्ती और कानून की हुक्मरानी पर यकीन रखती हैं उन्हें आगे बढ़ने से कोई नहीं रोक सकता। वज़ारत ख़ारजा इस्लामाबाद में तकरीब से खिताब करते हुए वज़ीर आज़म ने कहा कि आलमी सतह पर हमारा तशख़्ख़ुस बेहतर हो रहा है और पाकिस्तान के बयानिए को पजीराई मिल रही है। मज़ीद तफसीलात से आगाह करेंगे आगा मसूद खालिद। वजारत खारजा में तकरीब से खिताब करते हुए वजीर आज़म इमरान खान ने कहा कि कानून की हुक्मरानी कायम किए बगैर कोई कौम तरक्की नहीं कर सकती। उन्होंने कहा कि मेरिट की बालादस्ती और यकसा कानून का इतलाक ही किसी भी माशरे की कामयाबी की जमानत है। वजीर आज़म ने कहा कि हमारी जिदोजहद यही है कि पाकिस्तान को अशराफिया के चुंगल से निकाल कर अवाम को मसावी हकूक फराहम किए जाएं। सबसे इम्पोर्टेंट चीज रूल ऑफ लॉ है। कभी कोई कौम ये अपने ज़हन से निकाल देना कि कोई भी मुल्क आज तक रूल ऑफ लॉ एस्टेब्लिश किए बगैर तरक्की किया,
نہیں کر سکتا، کیونکہ وہاں سارا ایلیٹ کیپچر کر جاتی ہے، اور جب ایلیٹ کیپچر کرتی ہے ریسورسز کو، اور میرٹ سب سے پہلے میرٹ جاتی ہے، جو اصل انٹرپرینورز ہیں ان کو بھگا دیتے ہیں، وہ مافیاز کنٹرول، کارٹلز کنٹرول کر لیتے ہیں، ملک آگے نہیں بڑھ سکتا۔ وزیر اعظم نے کہا کہ اپنی صلاحیتوں پر انحصار اور خود اعتمادی کا فقدان قوموں کی تنزلی کا باعث بنتا ہے۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا تشخص اب ابھر رہا ہے اور ہمارے بیانیے کو عالمی سطح پر پذیرائی مل رہی ہے۔ پاکستان کا امیج اوپر گیا، اور یہ ریفلیکٹ کرتا ہے یہ جو کانفرنس کروائی گئی، اس کے اندر جو جس طرح کی اٹینڈنس تھی اور جس طرح کی پاکستان کا جو موقف تھا اس کی پذیرائی کی گئی، مسلمان ملکوں نے جو موقف اختیار کیا، یہ آج یونیورسل ہو چکا ہے۔ وزیر اعظم نے کہا کہ ماضی میں خارجہ محاذ پر پاکستان کو جن چیلنجز کا سامنا کرنا پڑا اس میں سیاسی قیادت کی کمزوریاں شامل تھیں۔ ماضی میں بننے والی پالیسیوں کا محور پاکستان کے عوام نہیں بلکہ صرف چند ڈالرز کا حصول تھا۔ ہم نے اپنے آپ کو ہی استعمال ہونے دیا، ایڈ کے لیے ہم نے اپنے ملک کی ریپوٹیشن کو قربان کیا، اپنے لوگوں کے انٹرسٹ کے خلاف ہم نے اپنی فارن پالیسی بنائی صرف پیسے کے لیے۔ اور یہ جو پچھلے 20 سال گزرے، یہ جو وار آن ٹیرر تھی، یہ تو ایک سیلف انفلکٹڈ وونڈ تھی پاکستان کی، کیا کنسیڈریشنز تھی، اور مجھے بڑے افسوس سے کہنا پڑتا ہے کہ وہ کنسیڈریشن پاکستان کی عوام نہیں تھی۔ وزیر خارجہ شاہ محمود قریشی نے کہا کہ وزیر اعظم عمران خان کی زیر قیادت موجودہ حکومت نے خارجہ محاذ پر جو کامیابیاں حاصل کیں وہ اس بات کی غماز ہیں کہ آج اقوام عالم بشمول مسلم ممالک پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ آپ نے اگر فارن پالیسی آبجیکٹیوز حاصل کرنے ہیں تو آپ کو انحصار کرنا ہوگا۔ خوددار قوم اپنے پاؤں پہ کھڑی ہوتی ہے، اور اس کے لیے اکنامک ڈپلومیسی ہماری ضرورت ہے۔ وزیر خارجہ نے اسلامی تعاون تنظیم کے وزرائے خارجہ کونسل کے 17ویں غیر معمولی اجلاس کے کامیاب انعقاد پر وزارت خارجہ کے افسروں کو خراج تحسین پیش کیا۔ آغا مسعود خالد، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ وفاقی کابینہ نے سینٹ انتخابات میں شفافیت کے لیے الیکشن ایکٹ میں ترمیم کا مسودہ منظور کر لیا۔ کابینہ کا اجلاس وزیر اعظم عمران خان کی صدارت میں اسلام آباد میں ہوا۔ اجلاس میں ملک کی معاشی صورتحال اور کرونا وبا کے حوالے سے اقدامات پر تفصیلی غور کیا گیا۔ اجلاس سے متعلق بریفنگ میں وزیر اطلاعات و نشریات چودھری فواد حسین نے بتایا کہ ملک کی معیشت مثبت سمت میں گامزن ہے۔ انہوں نے کہا کہ گزشتہ 2 سالوں میں نئی سرمایہ کاری میں بے پناہ اضافہ ہوا ہے۔ زر مبادلہ کے ذخائر ہیں وہ 20.3 ارب ڈالر سے بڑھ کر 25.2 ارب ڈالر جو ہے وہ ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ پاکستان کی معیشت کا جو تمام انڈیکیٹرز ہیں وہ الحمدللہ مثبت جا رہے ہیں۔ 55 ارب ڈالر آپ نے واپس کرنے ہیں اس سال۔ آپ اس سے اندازہ لگا لیں کہ آپ کے اوپر جو ظلم ہوا ہے پاکستان کے اوپر وہ کیا ہوا۔ ہماری حالت یہ ہے کہ ہمیں قرضے واپس کرنے کے لیے قرضے لینے پڑتے ہیں۔ جب ایک حلقے میں 3-3 4-4 لوگ آپ کی ایک ہی پارٹی کے الیکشن لڑنا شروع کر دیں گے تو الیکشن ہاریں گے ہی، اور کیا ہوگا۔ سو یہاں پہ بھی زیادہ تر جگہوں کے اوپر تو یہی ہوا ہے، مینجمنٹ کے ایشوز کی وجہ سے زیادہ تر الیکشن جو ہے وہ کے پی میں ہارے ہیں۔ قومی اسمبلی اور سینٹ کے اجلاس کل پارلیمنٹ ہاؤس اسلام آباد میں ہوں گے۔ صدر مملکت نے دونوں ایوانوں کے علیحدہ اجلاس آرٹیکل 54 کے تحت طلب کیے ہیں۔ کل شام 4 بجے ہونے والا سینٹ کا اجلاس 316واں ہوگا، جبکہ قومی اسمبلی کا 39واں اجلاس ہے۔ اور پاکستان نے مقامی طور پر تیار کردہ بابر کروز میزائل B-1 کا کامیاب تجربہ کیا ہے۔ بابر کروز میزائل B-1 کامیاب تجربے پر صدر، وزیر اعظم، چیئرمین جوائنٹ چیف آف سٹاف کمیٹی اور سروسز چیف نے سائنسدانوں اور انجینئرز کو مبارکباد دی ہے۔ ISPR کے مطابق بابر کروز میزائل B-1 کے تجربے کے موقع پر ڈائریکٹر جنرل اسٹریٹجک پلانز ڈویژن لیفٹیننٹ جنرل ندیم ذکی منج کا کہنا تھا کہ یہ تجربہ پاکستان کی اسٹریٹجک ڈیٹرنس کو مزید مضبوط کرے گا۔ ڈائریکٹر جنرل اسٹریٹجک پلان ڈویژن نے سائنسدانوں اور انجینئرز کو کروز میزائل ٹیکنالوجی کے شعبے میں شاندار کارکردگی کا مظاہرہ کرنے پر مبارکباد دی۔ میزائل لانچنگ کا مشاہدہ کمانڈر آرمی اسٹریٹجک فورس کمانڈ لیفٹیننٹ جنرل محمد علی، اسٹریٹجک پلان ڈویژن کے سینئر افسران، اسٹریٹجک فورسز، سائنسدانوں اور انجینئرز نے بھی کیا۔ جنوبی ایشیائی علاقائی تعاون کی تنظیم سارک کے سیکریٹری جنرل اسالا روان ویراکون کل سے
25 दिसंबर तक पाकिस्तान का दौरा करेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा ने अपने बयान में कहा है कि मार्च 2020 में अपना ओहदा संभालने के बाद सार्क सेक्रेटरी जनरल का पाकिस्तान का ये पहला दौरा है। सार्क के सेक्रेटरी जनरल दौरे के दौरान वजीर आजम इमरान खान और वजीर खारजा से मुलाकात के अलावा दीगर आला हुक्काम से भी मुलाकातें करेंगे। तर्जुमान का मजीद कहना है कि सार्क के बानी रुकन के तौर पर पाकिस्तान तंजीम के मकासद को आगे बढ़ाने के लिए पूरी तरह पुराज़िम है। पाकिस्तान ने खित्ते में ताउन, बाहमी एतमाद, समाजी और सकाफती तरक्की के 60 मकासद के हुसूल में अहम किरदार अदा किया है। वज़ीर आज़म इमरान खान ने अपने ट्वीट में कहा है कि PTI ने खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात के पहले मरहले में गलतियाँ की, जिसकी उन्हें कीमत चुकानी पड़ी। उन्होंने कहा कि गलत उम्मीदवारों का इंतखाब इस सूरत हाल का सबब बना। वज़ीर आज़म का कहना था कि अब मैं खुद खैबर पख्तूनख्वा समेत पूरे मुल्क में बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से PTI के हिकमत अमली की निगरानी करूँगा। उन्होंने कहा कि बल्दियाती इंतखाबात के अगले मरहले में PTI मजबूत होकर सामने आएगी। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत और नशरियात चौधरी फवाद हुसैन ने कहा है कि पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के 5 सालों में मजमूई तौर पर कर्जों की अदायगियाँ तकरीबन 55 अरब डॉलर होंगी, जबकि नून लीग ने अपने 5 सालों में 27 अरब डॉलर की अदायगियाँ की। चौधरी फवाद हुसैन ने अपने ट्वीट में कहा कि सिर्फ इस साल गैर मुल्की कर्जों की अदायगी 12.27 अरब डॉलर है और तकरीबन 12.5 अरब डॉलर की अदायगी 2023 में करनी है। वफाकी वज़ीर इत्तलाआत ने राना इमरान सलीम के ट्वीट पर जवाब देते हुए कहा कि अगर JUI जैसी शिद्दत पसंद जमातें PTI का मुतबादिल हैं तो वो वाकई आपकी बात दुरुस्त है। उन्होंने PTI की लीडरशिप और धागा है कौम के ऊपर और उसमें कुछ चीज़ों कौम को गुमराह करने की कोशिश की है, तो मैं ये समझता हूँ कि बड़ा ज़रूरी है कि उनके लगाए हुए तमाम इल्ज़ामात और हक़ाइक़ आपके सामने रखे जाएं ताकि फ़ैसला जो है अवाम खुद कर ले, क्योंकि अब ये रटे रटाए बयानों पे तो अवाम चलने से रही, इनकी तो नौकरी का मसला है। आज की जो मेरी बहन है मरियम औरंगज़ेब साहिबा, इनकी तकलीफ़ की 2 ताज़ा वजूहात हैं। उनमें से एक तो शहबाज शरीफ का जो एक चलान FIA ने आज से 2-3 दिन पहले लाहौर में अदालत में जमा करवाया है उनके एक नए केस के सिलसिले में, जिसमें मैं समझता हूँ कि अगर नावल लिखने पे आएँ तो वो शहबाज की चालाकियाँ उसके अंदर लिखी जाएंगी, क्योंकि उसके अंदर काफ़ी उनका जो किया धरा है वो सारा अयां होता है और वो 64 सफ़ात पर मुश्तमिल एक बड़ा तफसीली डॉक्यूमेंट है, जिसके साथ शवाहिद के 7 वॉल्यूम्स हैं जो 4300 से ज़ायद सफ़ात पर मुश्तमिल है। और दूसरी जो उससे भी ताज़ा वजह थी आज की तकलीफ़ की, वो उनकी नवाज साहिबा, उनकी कोई आज सुना है नई ऑडियो लीक सामने आई है जिसमें वो सहाफ़त की जई की तई करती हुई पाई गई हैं। तो इस तमाम पैराए में आज उनकी एक प्रेस कॉन्फ्रेंस थी, लेकिन उसमें मैं देख रहा था लॉजिक जो वो देना चाह रही थी। एक मोहतरमा ने ये लॉजिक दिया कि देखिए अगर शहबाज शरीफ के ऊपर कोई जुर्म सबूत होता तो शहबाज शरीफ की लाहौर हाई कोर्ट का बेंच बेल ना देता। तो मोहतरमा अगर आप किसी लॉजिक के ऊपर जाएं तो इसका मतलब है कि हमजा शहबाज तो गुनहगार है जिसको कोर्टों ने 2 साल तक ज़मानत नहीं दी, और नवाज शरीफ शहबाज शरीफ भी डबल गुनहगार है कि उसकी भी तकरीबन 1 साल बाद ज़मानत हुई, क्योंकि ज़मानत उन्होंने दूसरे महीने फ़ाइल कर दी थी और ज़मानत रिजेक्ट। हमजा शहबाज की ज़मानत तो सुप्रीम कोर्ट तक जाके फिर उन्होंने विड्रॉ कर ली और किसी मुनासिब मौके के इंतज़ार के ऊपर उन्होंने दोबारा वो ज़मानत दाखिल की। तो मेरा ख्याल है अगर उस लॉजिक पे जाएँ तो फिर तो ये काफ़ी ज़्यादा गुनहगार हैं। दूसरी एक और उन्होंने अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंस के अंदर डेली मेल की स्टोरी को लेके काफ़ी ज़्यादा बातें की और ये फरमाया कि कोई सबूत नहीं है डेली मेल के पास। तो देखिए डेली मेल के ऊपर तो सबसे बड़ी बात जो कौम से झूठ बोला वो तो आपके शहबाज शरीफ ने बोला। शहबाज शरीफ साहब ने पूरी कौम के सामने बैठ के ये तहैया किया था और ऐलान किया था कि वो शहजाद अकबर के ख़िलाफ़ बरतानिया में मुकदमा करेंगे और मुझे लंदन की अदालतों में घसीटेंगे। वो दिन और आज का दिन है, मैं तो उनके चिट्ठी का एक नोटिस का इंतज़ार करता फिर रहा हूँ, मुझे तो कोई नोटिस नहीं आया। अगर इनको सबूतों का शौक़ है किसी अदालत में ले जाने का, यहाँ की अदालतें तो भरी पड़ी हैं इनके सबूतों से, तो अगर मुझे पार्टी बनाते तो मैं ज़रूर वो सबूत तमाम लेके जाता। जहाँ तक डेली मेल की एक्सटेंशन की बात है और उन्होंने कोई तवालत मांगी है, तो वो जो भी लंदन की
کووڈ کی سچویشن ہے یا ان کے ٹریول نہ کرنے کی وجہ سے ہے، وہ جو بھی وجوہات ہیں وہ ڈیلی میل جانے اور ان کے لائرز جانے، لیکن میں آج بھی شہباز شریف کا انتظار کر رہا ہوں اور میں چیلنج کرتا ہوں کہ مجھے آپ کسی بھی عدالت میں بلا لیجئے، میں تمام ثبوت لے کے حاضر ہو جاؤں گا۔ اب جو دیگر باتیں انہوں نے آج فرمائی، اس میں سے انہوں نے کہا کہ جی شہباز شریف کے اوپر جھوٹے اور جعلی کیس بنائے گئے ہیں، تو میں پوچھنا چاہ رہا تھا کہ کون سے جھوٹے اور جعلی کیس بنائے گئے ہیں؟ شہباز شریف کے اوپر جو منی کو لے کے 2 کیسز ہیں، مریم اورنگزیب نے یہ بھی کہا کہ یہ دونوں کیسز ایک ہی ہیں، دونوں کیسز ایک نہیں ہیں، دونوں کیسز میں ملزم ایک ہیں، کیسز الگ الگ، فیکشن الگ ہے۔ اگر ایک جو بندہ ہے اس کو جوا کھیلنے کی عادت ہے اور اڈے پہ بیٹھ کے جوا کھیلتا ہے اور کبھی دوسرے اڈے پہ بیٹھ کے جوا کھیلتا ہے، تو اس کے ایک اڈے پہ کھیلے ہوئے جوئے کا مقدمہ الگ ہوتا ہے اور دوسرے اڈے پہ بیٹھ کے جوا کھیلنے کا مقدمہ الگ ہوتا ہے۔ ایسے چوری کا بھی معاملہ ہے، تو یہ دونوں کیسز الگ ہیں، ان کی کاز آف ایکشن الگ ہے۔ میں تھوڑی سی چیزیں دہرا دیتا ہوں تاکہ سب کو ذرا تازہ ہو جائے کہ اصل میں کیسز ہیں کیا۔ شہباز شریف کے اوپر جو نیب کا مین کیس ہے وہ ہے ایسٹ بیونڈ نون مینز کا کیس۔ 7 ارب سے زائد کے اثاثے جو شہباز شریف اور ان کے بیوی اور بچوں کے ہیں وہ 2008 سے لے کے 2018 تک کی مدت میں بڑھے ہیں 7 ارب روپے میں۔ ان 7 ارب کے اثاثوں کی جو بڑھوتی ہے اس کے پیچھے واحد جو وجہ دکھائی گئی ہے وہ فورن ریمیٹنس دکھائی گئی ہے، میجورٹی کی 90% سے زیادہ جو وجہ ہے وہ فورن ریمیٹنسز کی ہے، اور فورن ریمیٹنسز تقریباً تمام کی تمام بے نامی۔ مشیر داخلہ و احتساب شہزاد اکبر مریم اورنگزیب کی پریس کانفرنس پر رد عمل دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا ہے کہ یہ سب بے بنیاد باتیں ہیں۔ یہ ریمیٹنسز انہوں نے بھیجائی اور اس کا آج تک شہباز شریف، حمزہ شہباز یا یہ چابی برمان کوئی جواب نہیں دے سکے، اور صرف آ کے بار بار وہ شہزاد اکبر کے نام کی اور عمران خان صاحب کے نام کی مالا جپتے رہتے۔ جو دوسرا کیس ابھی فائل ہوا ہے اس میں بھی کافی حیران ہے، اور اس کیس کی جو بیسک فیکٹ بتا دوں آپ نے، تو یہ کیس ہے شہباز شریف اور ان کے 2 ہونہار سپوت حمزہ شہباز اور سلیمان شہباز، انہوں نے جو رمضان شوگر مل کے امپلائیز ہیں جو 6,000 روپے کی تنخواہ سے لے کے ان ملازمین کوئی 14 کے قریب یہ ملازمین بنتے ہیں، ان کے نام کے اوپر 28 خفیہ بے نامی اکاؤنٹس جو انہوں نے آپریٹ کیے، اور ان اکاؤنٹس کے اندر یہ سارا انہوں نے تقریباً 16 ارب سے زائد کی منی لانڈرنگ کی۔ اور اس جو کیس کے جو چالان ایف آئی اے نے داخل کیا ہے، اور یہ شہباز شریف صاحب اور ان کے چابی برے ترجمان اگر سمجھتے ہیں کہ یہ کیس غلط ہے اور اس میں ثبوت نہیں ہے، تو قانون کے مطابق ان کے پاس جو آپشن اویلیبل ہے وہ آپشن ہے کہ آپ نے 265K کی ایک اپلیکیشن ہوتی ہے کرمنل پروسیجر کے تحت عدالت میں جا کے داخل کرنی اور کہنا جی کہ میرے خلاف تو ثبوت ہی کوئی نہیں، مجھے بری کر دیں۔ نیب کا ریفرنس فائل ہوئے بھی تقریباً 6-8 ماہ ہو چکے ہیں، اس میں بھی آج تک ان کی طرف سے کوئی ایسی درخواست نہیں آئی، وہاں پہ گواہ پیش ہو رہے ہیں اور مقدمہ چل رہا ہے۔ ایف آئی اے کے کیس میں بھی ابھی آپ کے سامنے آ جائے گا۔ تو یہ جو بات کہنا کہ ان کے خلاف ثبوت کوئی نہیں ہے، یہ میڈیا کی حد تک تو ریٹرک تو ٹھیک ہے، عدالت میں تمام ثبوت موجود ہیں اور ان کے اوپر فرد جرم عائد ہونے جا رہی ہے دوسرے کیس میں۔ فرد جرم کس چیز کے اوپر عائد ہوگی کہ شہباز شریف صاحب کی سربراہی میں سن 2008 سے رمضان شوگر مل کے چھوٹے امپلائیز ان کے نام کے اوپر بینک اکاؤنٹس کھلتے ہیں، بے نامی بینک اکاؤنٹس کھلتے ہیں۔ جو ملازم جس کی تنخواہ 5, 10 یا 15 ہزار روپے ماہانہ ہے، اس کے اکاؤنٹ میں 3 سے 4 ارب روپے کی ٹرانزیکشن ہوتی ہے۔ ان ریلیٹڈ پارٹیز اس کے اندر پیسے جمع کراتے ہیں اور پھر وہ پیسے کیش کی صورت میں نکال لیے جاتے ہیں، اور انہی کے امپلائیڈ کیش بوائز جو ان اکاؤنٹوں سے پیسے نکالتے ہیں، وہ وہی پیسے جا کے شریف خاندان کے بشمول شہباز شریف کے ان کے اکاؤنٹس میں جمع کراتے ہیں۔ اور یہ تمام شواہد جو ہیں، یہ 7 والیومز جو اس ریفرنس کا حصہ ہیں، 4300 سے زائد صفحات ہیں، اس کے ساتھ منسلک ہیں اور عدالت میں داخل کرا دیے گئے ہیں۔ اور اس میں بڑی حیران کن چیزیں ہیں۔ اس میں ایک چیز جو ہے جس کا آج
میں بڑا پریس کانفرنس میں دیکھا اور پوچھا کہ جی کہیں شاید انہوں نے کوئی ذکر کیا ہو، کوئی ایکسپلیشن دی ہو، وہ نہیں ہے۔ ایک جو اس کیس کے اندر بڑا حیران کن انسیڈنٹ ہے، تو اس حد تک چلے گئے کہ رات کا کوئی انہوں نے بیوٹیفیکیشن کی کمیٹی کا سربراہ کہ بیوٹیفیکیشن کرنی ہے شہر کی، اس کے لیے ایک اورنگزیب بٹ صاحب کو انہوں نے اس کا سربراہ لگایا، اور اس کے عوض انہوں نے یعنی کہ 50 لاکھ روپے وصول کیے، جو بقول خود وہ میڈیا کے سامنے یہ ایڈمٹ بھی کر چکے ہیں۔ لیکن وہ پارٹی فنڈ میں دیے پیسے جا کے جمع کہاں ہوتے ہیں؟ چیک کی صورت میں وہ آتے ہیں اور جمع ہوتے ہیں گلزار احمد خان کے نام کے اوپر۔ گلزار احمد خان جو ہے وہ رمضان اس کے اکاؤنٹ سے وہ پیسے نکالتا کون ہے؟ مسرور انور، جو کہ کا اور حمزہ شہباز کا، اور وہ پیسے نکال کے ان کے اکاؤنٹس میں جمع کراتا ہے۔ بڑی ہی ان کے ترجمانوں میں ایک اور ترجمان صاحب وہ نوٹیفیکیشن ایشو کر بٹ صاحب ہیں، وہ کیا کہتے ہیں، ان کو بیوٹیفیکیشن کمیٹی کا چیئرمین لگا دیا گیا ہے۔ اب دیکھیے جو کانفرنسز میں آ کے بیٹھتے ہیں تو یہ 2-3 سوالوں میں مشیر برائے احتساب شہزاد اکبر مریم اورنگزیب کی پریس کانفرنس پر رد عمل دے رہے ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 7 ارب سے زائد کے اثاثے ہیں شہباز شریف کے جو غیر قانونی ہیں۔ ان کو اپوائنٹ کر دیا بیوٹیفیکیشن کا چیئرمین، یا پھر شہباز شریف صاحب کہیں کہ میرے نالج میں نہیں تھا اور یہ سارا کیا کرایا عطا تارڑ کا تھا اور عطا تارڑ نے میری جگہ پیسے وصول کیے، یا پھر عطا تارڑ بیان دے دے جی کہ میں نے یہ کام شہباز شریف کے کہنے کے اوپر کیا تھا۔ تو کچھ بھی ہو، یہ تمام شواہد جو آپ کے سامنے موجود ہیں، یہ جب چیزیں ان کے اوپر ان سے سوال ہوگا، اگر ان کا پاس جواب نہیں ہوگا تو ثبوت تو اپنی جگہ کھڑے رہیں گے۔ تو اس کیس کے اندر کچھ مثالیں اگر آپ دیکھ لیجئے، ملک مقصود ایک شخص ہے جو کہ پی این ہے رمضان شوگر مل میں، 25,000 روپیہ ماہانہ پہ وہ ملازم ہے، اس کے نام کے اوپر 7 اکاؤنٹس کھولے جاتے ہیں 2015 سے لے کے 2018 تک، 3.7 ارب روپے کی اس کے اندر منی لانڈرنگ ہوتی ہے۔ اسلم ہے، کیشیئر ہے شریف گروپ میں، 10,000 کے اوپر ملازم ہے، 2 اکاؤنٹس کھولے جاتے ہیں 2011 سے لے کے 2017 تک، 1.7 ارب روپے کی منی لانڈرنگ اس کے اندر ہوتی ہے۔ اظہر عباس کلرک ہے، 9,000 پہ ملازم ہے، 2 اکاؤنٹس ہیں، 1.6 ارب کی منی لانڈرنگ ہوتی ہے۔ غلام شبر قریشی ہے، سٹور کیپر ہے رمضان شوگر مل میں، 10,600 پہ ملازم ہوا 2012 میں، 2017 تک اس کے نام پہ 2 اکاؤنٹس کھولے جاتے ہیں 1.5 ارب روپے کی۔ اسی طرح سے اگر آپ آگے چلتے جائیں تو بہت سارے ان کے یہ جو ہیں 14 کے قریب ہیں جن کے نام پہ یہ سارے اکاؤنٹ جو کے ادارے اپنا کام نہیں کر سکتے، اور یہ تمام بدماشیاں یہ صرف اس وقت کر سکتے ہیں جب یہ اقتدار میں ہوتے ہیں۔ جو مدت ہے جس میں یہ تمام بے نامی اکاؤنٹس کھولے گئے اور اسٹیٹ بینک نے کوئی سوال نہیں کیا اور ان کے جو ریلیونٹ بینکس تھے انہوں نے کوئی سوال نہیں کیا، وہ مدت ہے 2008 سے لے کے 2018 تک۔ پنجاب کے جو خدمت انجام دے رہے تھے وہ ان 28 بے نامی اکاؤنٹوں میں بالکل روزے روشن کی طرح عیاں ہے۔ لیکن انسٹیٹیوشنل کیپچر اس حد تک ہو چکا تھا کہ گلزار احمد خان جو ہے وہ 2015 میں شاید وفات پا چکے تھے، لیکن ان کی وفات کے بعد بھی یہ اکاؤنٹ شہباز شریف صاحب یہ جو ان کے لوگ ہیں رمضان شوگر مل کے، وہ آپریٹ کرتے رہے اور اس اکاؤنٹ سے ٹرانزیکشنز ہوتی رہی، اس میں پیسے بھی جمع ہوتے رہے اور نکلتے بھی رہے۔ چونکہ انسٹیٹیوشنل کیپچر تھا تو کوئی سوال نہیں کیا گیا، اور شہباز شریف کا کردار اس چیز میں اس لیے بھی کافی اہم ہے کہ یہ شہباز شریف کے اوپر کوئی پہلا معاملہ نہیں ہے اس قسم کی واردات کرنے کا۔ آپ کو یاد ہوگا ماضی میں حدیبیہ پیپر مل کے کیس میں انہی کے اپنے ساتھی اسحاق ڈار صاحب کا 164 کا ایفیڈیوٹ، ان کی ایک اپنا بیان جو انہوں نے ایک میجسٹریٹ کے سامنے دیا، وہ آج بھی انہوں نے کسی جوڈیشل فورم کے اوپر جٹلایا نہیں ہے،
وہ موجود ہے، جس کے تحت حدیبیہ پیپر مل میں بھی منی لانڈرنگ کچھ اسی طریقے سے ہوئی تھی، اور اس کے لیے بھی جو دستاویز فراہم کیے گئے تھے ساکھ ڈار کو، ایک سیدہ صدیقہ نامی خاتون تھی بحرینی، ان کا پاسپورٹ دیا گیا تھا جس کے اوپر ساری منی لانڈرنگ ہوئی تھی، وہ بھی شہباز شریف نے ان کو میسر کیا تھا۔ تو اب انہوں نے اپنا یہی ہنر جو ہے اپنے بچوں میں ٹرانسفر کیا ہے، اور حمزہ اور جو سلیمان ہیں انہوں نے بھی آگے سے یہی روایت آگے چلائی، اور پھر رمضان شوگر مل کے چھوٹے تنخواہ دار ملازمین کے نام کے اوپر یہ ساری منی لانڈرنگ کی۔ اب یہ کیسز اپنی جگہ آ چکے ہیں، شہباز شریف کو اور ان کے بچوں کو ان کا جواب دینا ہوگا۔ پریس کانفرنس سے، یہ ترجمانوں کے بیانوں سے یہ بات ہوگی نہیں، عدالت آپ پہ فرد جرم عائد کرے گی، آپ کے خلاف گواہ پیش ہوں گے، ثبوت دیے جائیں گے، اور آپ سے گزارش ہے کہ آپ اپنا مقدمہ وہاں پہ جا کے پیش کریں۔ بہت شکریہ۔ مشیر داخلہ و احتساب شہزاد اکبر مریم اورنگزیب کی پریس کانفرنس پر رد عمل دے رہے تھے۔ انہوں نے کہا کہ شریف خاندان کے جھوٹ کی ایک لمبی ہسٹری ہے، یہ سب بے بنیاد باتیں ہیں، ڈیلی میل کے پاس ثبوت نہ ہونے کی بات کی گئی۔ میں آج بھی شہباز شریف کا منتظر ہوں، مجھے کسی بھی عدالت میں بلائیں، میں ثبوت لے کر چلا جاؤں گا۔ آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ بین الاقوامی تعلقات کے ماہرین کا کہنا ہے کہ بہت ہی مختصر مدت میں اسلامی تعاون تنظیم کا غیر معمولی اجلاس بلانا اور اس کے ذریعے افغانستان کے مسائل کو حل کرنے کے لیے جامع کوششیں کرنا عالمی امور میں پاکستان کی قائدانہ صلاحیتوں کا اظہار ہے۔ اس حوالے سے مزید بتائیں گے محمد زبیر الدین۔ تجزیہ کار افغانستان کے اہم ایشوز پر اسلامی ممالک کو قلیل مدت میں ایک ہی پلیٹ فارم پر یکجا کرنے اور مل بیٹھ کر تاریخ کے اس دیرینہ مسئلے پر ٹھوس تجاویز کے ذریعے پائیدار امن، بھوک و افلاس میں افغان بھائیوں کی مدد اور خود OIC کو متحرک کرنا پاکستان کی اقوام عالم میں خارجہ امور پر دسترس اور دانشمند پڑوسی سے تعبیر کر رہے ہیں۔ پاکستان کا جو سب سے بڑا اہم کردار ہے وہ یہ کہ کس طرح سے افغانستان میں ایک پرامن کیفیت پیدا کی جائے اندرونی طور پر، اور وہ کیسے کرے گا پاکستان کہ وہ مدد کرے گا پاکستان اس کے طبی سہولیات کے لیے بھی، اس کے امن عامہ کے لیے بھی، اس کے تعلیمی نظام میں بھی۔ اور اب اس میں OIC کیا کردار ادا کرتا ہے؟ OIC کا بنیادی مقصد ملت اسلامیہ کی فلاح و بہبود ہے۔ اس ملت اسلامیہ کی فلاح و بہبود کے لیے OIC کی مقصدیت یہ ہے کہ وہ کسی طریقے سے بھی بین الاقوامی سطح پر اپنا کردار ادا کرے، اور پاکستان نے اس میں ہر اول دستے کے کردار ادا کیا ہے۔ تجزیہ کاروں کا کہنا ہے کہ OIC کے پلیٹ فارم سے افغانستان کے لیے نمائندہ خصوصی کا تعین اور مشترکہ طور پر فوری امداد بھی اس تنظیم کے فعال ہونے کی علامت ہے، جبکہ اس ضمن میں پاکستان کا کردار ہمیشہ یاد رکھا جائے گا۔ فارن پالیسی ویو بہت براڈ ہو رہا ہے، اور یہ ایک بہت زبردست کوشش ہے جو انہوں نے کی ہے OIC کی، کیونکہ میں سمجھتا ہوں ویسٹ اور تمام ترقی یافتہ ملکوں سے پہلے ہم نے یہ قدم اٹھایا ہے۔ اگر یہ اس میں دیر ہوتی اس مسئلے میں تو پھر یہ بہت زیادہ جو ہے سنگین صورتحال کی طرف جائے گا یہ مسئلہ۔ ان کا کہنا ہے کہ پاکستان کی کاوشیں جلد رنگ لائیں گی اور اس کے مثبت اثرات پورے خطے پر مرتب ہوں گے۔ محمد زبیر الدین، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ مزید خبریں بھی شامل کریں گے لیکن اس بریک کے بعد ہمارے ساتھ رہیے۔ زویا جی، آپ اپنے بال سنبھالیں، الیکشنز، گرمی، پسینہ، کہیں ان کی شان و شائن نہ بگاڑ دیں۔ بال سنبھالیں گے، شان سے شائن بھی کریں گے۔ سنسلک بلیک شائن، اس میں ہے 5 نیچرل آئلز زیتون کے تیل کے ساتھ، چاہے گرمی ہو یا پسینہ، یہ دے آپ کے بالوں کو اپ ٹو 24 آورز شائن۔ زویا جی، آپ اپنے بال سنبھالیں، الیکشنز، گرمی، پسینہ، کہیں ان کی شان و شائن نہ بگاڑ دیں۔ بال سنبھالیں گے، شان سے شائن بھی کریں گے۔ سنسلک بلیک شائن، اس میں ہے 5 نیچرل آئلز زیتون کے تیل کے ساتھ، چاہے گرمی ہو یا پسینہ، یہ دے آپ کے بالوں کو اپ ٹو 24 آورز شائن۔
آگے بڑھیں گے، آپ کو بتائیں کہ وزیر اعلیٰ پنجاب سردار عثمان بزدار سے پنجاب کے وزیر انسانی حقوق و اقلیتی امور اعجاز عالمی کے سربراہی میں مسیحی وفد نے لاہور میں ملاقات کی ہے۔ وفد سے گفتگو کرتے ہوئے وزیر اعلیٰ نے کہا کہ ملک کی تعمیر و ترقی میں اقلیتوں کا کردار نظر انداز نہیں کیا جا سکتا۔ انہوں نے کہا کہ پاکستان کا آئین اقلیتوں کے بنیادی حقوق کو تحفظ فراہم کرتا ہے۔ وزیر اعلیٰ نے کہا کہ رواں مالی سال اقلیتوں کے لیے بجٹ میں 5 گنا اضافہ کیا گیا اور اقلیتی برادری کی فلاح و بہبود کے لیے 2 ارب 50 کروڑ رکھے گئے ہیں۔ وزیر اعلیٰ نے وفد کو بتایا کہ اقلیتی برادری کے لیے ملازمتوں کے مختص 5% کوٹے کے تحت بھرتی کا عمل شروع ہو چکا ہے۔ وفد نے اقلیتی برادری کی فلاح و بہبود کے لیے پائیدار اقدامات کی تعریف کی ہے۔ اور ناظرین، سعودی شاہ سلمان ریلیف سینٹر کی طرف سے افغانستان کے لیے 200 ٹرکوں پر مشتمل امدادی قافلے کا پہلا سامان افغانستان روانہ کر دیا گیا ہے۔ ریلیف پیکج سے غریب اور مستحق افراد کی مدد کی جائے گی، تفصیل بتائیں گے عمران منصب خان۔ افغانستان کی ابتر صورتحال کو مد نظر رکھتے ہوئے سعودی شاہ سلمان ہیومینیٹیرین اینڈ ایڈ ریلیف سینٹر کی طرف سے دی جانے والی امداد میں تمام ضروری اشیاء خوردنوش شامل ہیں، جبکہ غیر غذائی پیکج میں غذائیاں اور کٹس شامل ہیں، جن میں مردانہ زنانہ گرم شالیں اور بچوں اور بڑوں کے لیے گرم ملبوسات ہیں۔ سعودی حکومت کی جانب سے افغانستان کے لیے امدادی سامان بھیجنے کی تقریب سے خطاب میں چیئرمین سینٹ محمد صادق سنجرانی نے کہا کہ سعودی عرب نے ہر مشکل وقت میں پاکستان کی بڑھ چڑھ کر مدد کی ہے۔ ہمارے افغانی بھائی اس وقت امداد کے منتظر ہیں، سعودی عرب کے اس انسان دوست اقدام کو سراہتے ہیں۔ ان کو خوراک کی اشد ضرورت ہے، باقی تمام چیزوں کی ضرورت ہے۔ سعودی عرب وہ پہلا ملک ہے جس نے بڑھ چڑھ کر اس میں تعاون کی یقین دہانی بھی کرائی۔ OIC میں بھی انہوں نے بڑھ چڑھ کر پاکستان کے ساتھ کھڑے رہے۔ پاکستان بھی اپنا کردار ہمیشہ ادا کرتا رہے گا افغانستان کے بھائیوں کے ساتھ تعاون کا۔ سعودی سفیر نواف سعید المالکی کا کہنا تھا کہ سعودی حکومت افغانستان کے لیے امداد کا سلسلہ جاری رکھے گی۔ Already we start also to air bridge from the kingdom to Kabul and already 6 airplanes to arrive to Afghanistan and inshallah we'll be continue to support my brother in Afghanistan۔ 1920 ٹن غذائی اور غیر غذائی اشیاء کے ریلیف پیکیجز سے افغانستان میں تقریباً 2,80,000 افراد مستفید ہوں گے۔ افغان عوام کو غذائی قلت اور قحط سالی کی سنگین صورتحال کا سامنا ہے۔ سعودی عرب کی جانب سے 200 ٹرکوں پر مشتمل پہلا قافلہ روانہ ہونے کو ہے۔ عالمی ادارے خبردار کر رہے ہیں کہ دنیا انسانیت کے ناطے افغان عوام کی مدد کو آگے آئے، ورنہ وہاں خطرناک انسانی المیات جنم لے سکتا ہے۔ عمران منصب خان، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، اسلام آباد۔ گورنر پنجاب چودھری محمد سرور نے کہا ہے کہ پاکستان افغانستان میں امن و استحکام کے لیے فرنٹ لائن پر کام کر رہا ہے۔ لاہور میں رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد سمیت مختلف وفود سے گفتگو میں گورنر نے کہا کہ امریکہ سمیت پوری دنیا کو افغانستان میں ترقی کے لیے اپنا کردار ادا کرنا ہوگا۔ افغان عوام کی مدد کر کے دہشت گردی کا خاتمہ کیا جا سکتا ہے۔ چودھری محمد سرور نے کہا کہ حکومت بین المذاہب ہم آہنگی اور معاشرے میں امن اور بھائی چارے کی فضا کے فروغ کے لیے کام کر رہی ہے تاکہ سیالکوٹ سانحہ جیسے واقعات دوبارہ رونما نہ ہوں۔ رویت ہلال کمیٹی کے چیئرمین مولانا عبدالخبیر آزاد اور دوسرے علماء نے افغانستان میں امن و استحکام کے لیے وزیر اعظم عمران خان کے کردار کو سراہا۔ گورنر بلوچستان سید ظہور احمد آغا سے یونیورسٹی آف تربت کے وائس چانسلر پروفیسر ڈاکٹر جان محمد نے کوئٹہ میں ملاقات کی۔ ملاقات میں یونیورسٹی کی کارکردگی، تدریسی سرگرمیوں اور مالی مسائل کے حوالے سے بات چیت ہوئی۔ گورنر بلوچستان کا کہنا تھا کہ تعلیمی اداروں کو جدید طرز پر لانا ترجیح ہے۔ ہم چاہتے ہیں کہ نظام تعلیم میں پروگریسو تبدیلیاں لائی جائیں۔ انہوں نے وائس چانسلر کو یقین دلایا کہ یونیورسٹی کو درپیش تمام مسائل فوری طور پر حل کیے جائیں گے۔ بلوچستان میں تعلیم کے فروغ کے لیے حکومت سنجیدہ کوششیں کر رہی ہے۔ یونیسیف اور دیگر اداروں کے اشتراک سے نیا ایجوکیشن پلان مرتب کیا گیا ہے۔ سرفراز شیخ اس بارے میں مزید آگاہ کریں گے۔ کوئٹہ میں بلوچستان ایجوکیشن سیکٹر پلان 2020 تا 2025 کا باقاعدہ آغاز کر دیا گیا۔ یہ منصوبہ یونیسیف، یورپی یونین اور گلوبل پارٹنر فار ایجوکیشن کی معاونت سے تیار کیا گیا۔ تقریب کے مہمان خصوصی صوبائی وزیر تعلیم میر نصیب اللہ مری تھے۔ کہ ہم آگے تعلیم کے لیے بہتری کیسے لا سکتے ہیں؟ تعلیم کی بہتری ہے، ہم سب کی بہتری ہے۔ ہر کوئی اپنے بچے کو پرائیویٹ اسکول میں پڑھاتا ہے اس لیے کہ وہاں کا تعلیم صحیح ہے،
अगर हमारा अपने सरकारी स्कूल सही हो तो प्राइवेट स्कूल में जाने की क्या ज़रूरत है। बलूचिस्तान एजुकेशन सेक्टर प्लान में मौसर हिकमत अमली के जरिए तालीमी निज़ाम में मौजूद खामियों और मुश्किलात को दूर करने के लिए बेहतर दरसी निज़ाम, असातिज़ा की पेशा वराना तरबियत और इम्तिहानी निज़ाम समेत तलबा में तरबियत और तकनीकी महारतों के हवाले से जामे प्रोग्राम्स मुरतब किए गए। बलूचिस्तान एजुकेशन सेक्टर प्लान 2020-25 जो है मेरे ख्याल में एक इनकलाबी कदम है बलूचिस्तान की तालीम के मैदान में, और मुझे उम्मीद है कि जब इस प्लान को एक अच्छे तरीके से इम्प्लीमेंट किया जाएगा तो इसके दूर रस असरात मुरतब होंगे। इस दौरान माहिरीन तालीम ने इस बात पर जोर दिया कि हुसूल इल्म के लिए यकसा निज़ाम तालीम, स्कूलों में असातिज़ा की दस्तयाबी और सहूलियात समेत वालिदैन का किरदार ख़ास अहमियत का हामिल है। उम्मीद की जा रही है कि बलूचिस्तान एजुकेशन सेक्टर प्लान तालीमी इस्लाहात के लिए इंतहाई कारगर साबित होगा। इस प्रोग्राम के ज़रिए तालीम से महरूम रह जाने वाले बच्चों की स्कूल तक रसाई मुमकिन बनाई जाएगी। सरफराज शेख, पाकिस्तान टेलीविज़न न्यूज़, कोयटा। इत्तलात व नशरियात के वज़ीर ममलकत फ़ारूक हबीब ने कहा है कि मरियम सफ़दर जैसे लोगों ने कभी अपने पैसों से ख़रीदारी की हो तो उन्हें पता लगे कि महंगाई किसे कहते हैं। पूरी दुनिया में रिकॉर्ड महंगाई हुई है, इस हकीकत को जुटलाया नहीं जा सकता। मरियम सफ़दर के बयान पर रद्द-ए-अमल में वज़ीर ममलकत फ़ारूक हबीब ने कहा कि KPK में बल्दियाती इलेक्शन में नून लीग आखिरी नंबर पर है। उन्हें इस पर नदामत होनी चाहिए थी कि काश मरियम सफ़दर आज KPK के इलेक्शन में शिकस्त खुले दिल से तस्लीम करती। वज़ीर ममलकत ने कहा कि इमरान खान को हुकूमत का मैंडेट अवाम ने दिया है, जबकि नून लीग तकसीम दर तकसीम हो चुकी है। शहबाज शरीफ मुतहर्रिक होते हैं तो मरियम सफ़दर रेस्ट पर चली जाती हैं। मुआविन खुसूसी डॉक्टर शहबाज गिल ने कहा है कि तहरीक इंसाफ खैबर पख्तूनख्वा की सबसे बड़ी जमात है, जहां वज़ीर आज़म इमरान खान ने शफाफ इंतखाबात का इनेकाद मुमकिन बनाया। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए मुआविन खुसूसी ने कहा कि मरियम नवाज खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात के हवाले से मोदी की ज़बान बोल रहे हैं। वो अपने चचा के अकाउंट में 16 अरब रुपए की ट्रांजैक्शंस का जवाब दें। मरियम सफ़दर साहबा को जिस केस के अंदर जालसाजी, झूठ और फ्रॉड के ऊपर सजा हुई है उस पे उन्होंने अपील कर रखी है। उस अपील के सिलसिले में आज समाअत होना थी। पहले भी 16 दफ़ा मरियम सफ़दर साहबा इस पर एडजर्नमेंट ले चुकी हैं और वहाँ पर उन्होंने मीडिया से बातचीत करते हुए KPK के इलेक्शन के बारे में बात की। उन्होंने KPK के इलेक्शन में पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को ये ताना दिया कि KPK तो आपका घर है। जी बिल्कुल, हम ये मानते हैं। हम आपकी तरह की गंदी सियासत नहीं करते कि कहीं से हार जाएं तो उस जगह को दूसरी पार्टी को ये कहें कि आपको घर में घुसकर मारा है। आपके चचा मोदी का ये सेंटेंस था जो आपने तब फरमाया था जब KPK के बाई इलेक्शन में हम एक सीट हारे थे, तो आपने ये कहा था कि घर में घुसकर मारा है। आपने KPK को हमारा घर कहा था और खुद को KPK का दुश्मन कहा था कि आपने हमारे घर में आकर घुसकर हमें मारा है। ये आपकी स्टेटमेंट थी और ये आपकी जहनियत है और ये आपका सियासत का मेयार है। दूसरी बात आपने ये कही कि हेलमेट पहनकर जाएंगे। देखिए, बात ये है कि हेलमेट पहनकर किसको जाना पड़ना इलेक्शन में वो तो वक्त बताएगा। जो गंदी सियासत, लूटमार और जिसके मुकदमे आज भी आप भुगत रहे हैं, जैसे आपके चचा के अकाउंट्स में 16 अरब रुपया उनके चपरासियों, क्लर्कों के अकाउंट में बैंक्स में जमा हुआ है, जिसकी तमाम जो ट्रेल है, तमाम डॉक्यूमेंट्स हैं, वो FIA जमा करवा चुकी है अदालत में। आप लोगों ने उसका भी जवाब देना है। खैबर पख्तूनख्वा में बल्दियाती इंतखाबात के गैर सरकारी और गैर हतमी नताइज ताख़ीर का शिकार है। इलेक्शन कमीशन की जानिब से अब तक सूबे की 17 अजला के 65 तहसील नशस्तों में से 49 के गैर हतमी और गैर सरकारी नताइज जारी किए गए। अब तक मौसूल होने वाले नताइज में से जमीयत उलमा इस्लाम ने 18 नशस्तों पर कामयाबी समेटी है, जबकि हुक्मरान जमात PTI ने 12 तहसीलों पर कामयाबी समेटी। अवामी नेशनल पार्टी ने 6 जबकि मुस्लिम लीग नून ने 3 नशस्तें अपने नाम की। 7 आज़ाद उम्मीदवार भी जीते हैं, जबकि 1 नशिस्त जमात इस्लामी और पीपल्स पार्टी के हिस्से में आई। CPEC के बारे में वज़ीर आज़म के मुआविन खुसूसी खालिद मंसूर ने कहा है कि CPEC खित्ते में गेम चेंजर साबित होगा। मकामी और गैर मुल्की सरमायाकार इस मंसूबे से इस्तेफादा करें। लाहौर में CPEC इंडस्ट्रियल कोऑपरेटिव B2B सरमायाकारी कॉन्फ्रेंस से खिताब करते हुए उन्होंने कहा कि हमें IT, टेक्नोलॉजी और ज़राअत के शोबे पर ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। खालिद मंसूर ने कहा कि पाकिस्तान और चीन मुख्तलिफ शोबों में मिलकर काम कर रहे हैं। CPEC मंसूबे में खुसूसी इक्तिसादी जोन्स मौजूद हैं। मुआविन खुसूसी ने कहा कि सरमायाकारों के
तमाम मसाइल दूर करना पहली तरजीह है। वज़ीर मुमलिकत असफर एहसन खिताब करते हुए कहा कि पाकिस्तान चीन इक़्तिसादी राहदारी के तहत बहुत से मंसूबे पूरे हो चुके हैं। दूसरे मरहले में सनती ताउन को फ़रोग़ दिया जाएगा। उन्होंने कहा कि पाकिस्तान में सरमायाकारी का बेहतरीन माहौल मौजूद है। दुनिया भर के सरमायाकारों को यहाँ सरमायाकारी की दावत देते हैं। आगे बढ़े आपको बताएं कि सी पैक के बारे में वज़ीर-ए-आज़म के मुआविन ख़ुसूसी खालिद मंसूर ने कहा है कि सी पैक खित्ते में गेम चेंजर साबित होगा। इसी हवाले से आपको आगाह किया। अभी आपको बताएं कि लाहौर में अमरीकी कौंसल जनरल विलियम मैकॉलोनी ने पंजाब के वज़ीर क़ानून राजा बशारत से मुलाकात की और अमन अमान की सूरत हाल पर तबादला ख्याल किया। वज़ीर क़ानून ने बताया कि सानह सियालकोट के ज़िम्मेदारों को इबरतनाक सज़ा दिलाई जाएगी और ऐसे इक़दाम किए जा रहे हैं कि आइंदा किसी को ऐसी शरपसंदी की ज़रूरत न हो। अमरीकी कौंसल जनरल विलियम मैकॉलोनी ने कहा कि दहशत गर्दी और शरपसंदी के खात्मे के लिए पंजाब हुकूमत के इक़दाम काबिल तहसीन हैं। खबरें और भी हैं, लेकिन शामिल करेंगे इस ब्रेक के बाद। मेरी निमको की दुकान के लिए एक जलेबी वाला मिल जाए, बिजनेस दुगना हो जाएगा। आजकल कपड़े इतने साफ और महकदार कैसे? सनलाइट 2-in-1। सफाई के साथ महक भी इसी में है। ऐसा भी हो सकता है? जैसे जलेबी बनाने वाले घर में ही है, वैसे ही मैं आपका साथ देती हूँ। करेंगे बिजनेस दुगना। सनलाइट 2-in-1 में है लीमू की ताकत जो निकाले मैल और जैस्मिन की खुशबू जो दे महकती सफाई। मिलकर करें दुगना। जोया जी, आप अपने बाल संभालें। इलेक्शंस, गर्मी, पसीना, कहीं इनकी शान और शाइन न बिगाड़ दे। बाल संभालेंगे, शान से शाइन भी करेंगे। सनसिल्क ब्लैक शाइन, इसमें है 5 नेचुरल ऑयल्स जैतून के तेल के साथ। चाहे गर्मी हो या पसीना, ये दे आपके बालों को अप टू 24 आवर्स शाइन। मेरी निमको की दुकान के लिए एक जलेबी वाला मिल जाए, बिजनेस दुगना हो जाएगा। आजकल कपड़े इतने साफ और महकदार कैसे? सनलाइट 2-in-1। सफाई के साथ महक भी इसी में है। ऐसा भी हो सकता है? जैसे जलेबी बनाने वाले घर में ही है, वैसे ही मैं आपका साथ देती हूँ। करेंगे बिजनेस दुगना। सनलाइट 2-in-1 में है लीमू की ताकत जो निकाले मैल और जैस्मिन की खुशबू जो दे महकती सफाई। मिलकर करें दुगना। आगे बढ़े आपको बताएं कि साबिक वफाकी वजीर एजाजुल हक ने लाहौर में स्पीकर पंजाब असम्बली चौधरी परवेज इलाही और पाकिस्तान मुस्लिम लीग के सदर चौधरी शुजात हुसैन से मुलाकात की है। इस मौके पर गुफ्तगू करते हुए चौधरी शुजात हुसैन ने कहा कि OIC कॉन्फ्रेंस का पाकिस्तान में कामयाब इनेकाद खुशाइन है। मुस्लिम उम्मा को यकजहती का मुजाहरा करते हुए अपने मसाइल हल करना होंगे। चौधरी परवेज इलाही ने कहा कि मुस्लिम ममालिक अगर एक दूसरे की मदद करते रहें तो उन्हें दूसरों पर इन्हिसार करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। उन्होंने कहा कि तमाम इस्लामी ममालिक बाहमी इख्तलाफात भुलाकर अफगानिस्तान की मदद करें और अफगानिस्तान को इक्तिसादी और ग़िज़ाई बहरान से निकलने में मदद करें। मुलाकात में चौधरी सालिक हुसैन भी मौजूद थे। इत्तलात के बारे में वज़ीर आला पंजाब के मुआविन ख़ुसूसी हसन खावर कहते हैं कि हुकूमत सियाहत के शोबे पर ख़ुसूसी तवज्जो दे रही है ताकि दुनिया को हमारे सियाहती मकामात का इल्म हो सके। लाहौर में मीडिया से गुफ्तगू करते हुए हसन खावर ने कहा कि बहुत जल्द सियाहती पैकेज का ऐलान करेंगे और करतारपुर राहदारी के लिए डे टूर भी शुरू करेंगे। मुआविन ख़ुसूसी ने कहा कि मौजूदा हुकूमत KPK में मजबूत बल्दियाती निज़ाम लेकर आएगी ताकि आवाम के मसाइल को जल्द हल किया जा सके। उन्होंने कहा कि बल्दियाती इंतखाबात में जो जीत की बिगल बजा रहे हैं उनके हाथ कुछ नहीं आएगा। ऐसी अपोजिशन से हुकूमत को कोई खतरा नहीं। हसन खावर ने कहा कि करप्शन के खिलाफ हमारी जंग नजरियाती है जो जारी रहेगी। सिंध में अपोजिशन लीडर हलीम आदिल शेख ने कहा है सूबे में तमाम पार्टीज का मुकाबला तहरीक इंसाफ से है। नून लीग और पीपल्स पार्टी खैबर पख्तूनख्वा से, जबकि जमीयत उलमा इस्लाम पंजाब से खत्म हो चुकी है। कराची में मीडिया से गुफ्तगू में उन्होंने कहा कि खैबर पख्तूनख्वा के बल्दियाती इंतखाबात में जीतने वाले 5 आज़ाद उम्मीदवार भी तहरीक इंसाफ के हैं। उन्होंने कहा कि वज़ीर आज़म इमरान खान बैनुल अक़वामी सियासत में एक मकबूल लीडर की हैसियत से उभरे हैं जो उनके मुखालिफिन को हजम नहीं हो रहा। नाज़रीन, कराची में हफ्ते के रोज शेरशाह पराजा चौक पर गैस धमाके से नाले पर कायम बैंक और दफातर तबाह हुए। इस नाले पर अब भी दर्जनों तजावुज़ात कायम हैं जिन्हें साफ करने की इससे कबल कोई मनसूबाबंदी नहीं की गई। तफसील बताएंगे सुहेल जमाली।
شہر قائد اشروں سے متعدد مسائل میں گھرا ہوا ہے۔ بارش ہو، آندھی طوفان یا کوئی اور آفت، اس شہر کے باسی اپنی جانوں سے اس بد انتظامی کی قیمت چکاتے ہیں۔ شہر کے صنعتی علاقے شیر شاہ میں نالے میں گیس بھر جانے سے ہونے والے دھماکے نے جہاں متعدد گھرانوں میں صف ماتم بچھا دی، وہیں صوبائی حکومت کی بد انتظامی کو بھی عیاں کر دیا ہے۔ سندھ گورنمنٹ ہے، وزیر بلدیات صاحب سعید غنی صاحب آتے ہیں اپنی سیاست، اب دیکھیں وہ 3 دن پہلے آئے تھے اپنی سیاست چمکا رہے تھے، وہاں پہ آگے جو ہے نا وہ کہہ رہے ہیں جی یہ کس نے کہا، کس نے لیز کا ایشو دیا اور کس نے کہا، یہ کس نے نہیں، یہ آپ لوگ ہی ملوث ہیں اس میں۔ جب پیسہ دے دو تو بولتا ہے وہ چیز لیگل ہے، پیسہ نہیں دے تو بولتا ہے یہ غیر قانونی ہے۔ صوبائی حکومت اور شہری انتظامیہ کو نالے پر تجاوزات صاف کرنے کا اس حادثے کے بعد خیال آیا ہے۔ عوام نے صوبائی حکومت اور وزراء کی کارکردگی پر غم و غصے کا اظہار کیا ہے۔ یہ ذمہ دار جو ہے نا KMC والا ہے، BMC والا ہے، اگر پہلے یہ بن رہا تھا اس کو ہوش میں یہ کیوں نہیں تھا؟ یہ تو یہ جگہ توڑ رہا ہے، باقی نہیں توڑ رہا ہے، یہ تو ناجائز ہے۔ سندھ گورنمنٹ سے ہمارا یہ مطالبہ ہے کہ بھائی آپ نے اگر کام کرنا ہے نا تو صاف ستھرا مل جل کے سب کو ایک برابر دیکھو۔ سوال یہ ہے کہ شہر ناپرساں کے باشندے کب تک شہری اداروں اور صوبائی حکومت کی ناقص منصوبہ بندی اور نااہلی کا عذاب جھیلیں گے؟ اس سے پہلے کہ عوام کا صبر جواب دے جائے، سندھ حکومت کو اپنی کارکردگی بہتر بنانا ہوگی۔ سہیل جمالی، پاکستان ٹیلی ویژن نیوز، کراچی۔ سیالکوٹ میں سری لنکن شہری پریانتھا کمارا قتل کیس میں ملوث 34 ملزمان کو 13 روزہ جسمانی ریمانڈ پر پولیس کے حوالے کر دیا گیا ہے۔ ملزمان کو آج گجرانوالہ کی انسداد دہشت گردی کی خصوصی عدالت میں پیش کیا گیا۔ عدالت نے ملزمان کو دوبارہ 3 جنوری کو عدالت میں پیش کرنے کا حکم دیا۔ ملزمان کی پیشی کے موقع پر پولیس کی طرف سے سیکیورٹی کے انتہائی سخت انتظامات کیے گئے تھے۔ کراچی میں آرٹس کونسل آف پاکستان کی جانب سے سندھ انسٹیٹیوٹ آف یورولوجی اینڈ ٹرانسپلانٹیشن کے بانی ڈائریکٹر پروفیسر ڈاکٹر ادیب رضوی کو لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ دیا گیا۔ آرٹس کونسل کے صدر احمد شاہ اور میڈیا کی معروف شخصیت اور مزاح نگار انور مقصود نے SIUT اسپتال جا کر ڈاکٹر ادیب رضوی کو صحت و طبی نگہداشت کے حوالے سے ان کی شاندار خدمات کے اعتراف میں ٹرافی دی۔ اس موقع پر ڈاکٹر ادیب رضوی کو نقد انعامات بھی دیے گئے۔ ڈاکٹر ادیب رضوی نے انعامی رقم SIUT کے مریضوں کے ویلفیئر فنڈ میں جمع کرا دی۔ اس ایوارڈ کا اعلان حال ہی میں آرٹس کونسل کے زیر اہتمام ہونے والی عالمی اردو کانفرنس میں کیا گیا تھا۔ پنجاب کے 12 اضلاع کے تمام سرکاری اور پرائیویٹ تعلیمی اداروں میں سردیوں کی چھٹیاں 3 جنوری 2022 سے 13 جنوری 2022 تک ہوں گی۔ ان 12 اضلاع میں جہلم، میاں والی، اٹک، مظفر گڑھ، چکوال، بکھر، راولپنڈی، راجن پور، لیا، رحیم یار خان، ڈی جی خان اور چنیوٹ شامل ہیں۔ یہاں کرونا ویکسینیشن کا عمل جاری ہے۔ لاہور میں نظامت تعلیم کے اعلامیے کے مطابق باقی 24 اضلاع میں تمام سرکاری اور پرائیویٹ تعلیمی ادارے 23 دسمبر سے 6 جنوری 2022 تک بند رہیں گے۔ معروف ڈاکٹر طاہر شمسی کو کراچی کے مقامی قبرستان میں سپرد خاک کر دیا گیا۔ اس سے پہلے نماز ظہر کے بعد ان کی نماز جنازہ نجم مسجد ٹیپو سلطان روڈ پر ادا کی گئی۔ ڈاکٹر طاہر شمسی آج صبح کراچی میں انتقال کر گئے تھے۔ وہ برین ہیمریج کے باعث گزشتہ کئی دنوں سے نجی اسپتال میں زیر علاج تھے۔ انہوں نے 1996 میں ملک میں بون میرو ٹرانسپلانٹ متعارف کرایا اور بون میرو کے کئی آپریشن کیے۔ انہوں نے 100 سے زائد تحقیقی مضامین بھی لکھے۔ امریکہ میں ڈاکٹروں کی ایک غیر سرکاری تنظیم ڈاؤ گریڈیٹس ایسوسی ایشن آف نارتھ امریکہ نے 2016 میں ڈاکٹر طاہر شمسی کو ان کی خدمات کے اعتراف میں لائف ٹائم اچیومنٹ ایوارڈ دیا تھا۔ اور ناظرین، ہر علاقے کی کچھ خاص روایات اور تہوار ایسے ہوتے ہیں جو اس کی پہچان بن جاتے ہیں۔ بلتستان کی ایک پہچان اس کا خوبصورت جشن میفنگ بھی ہے، جو ہر سال روایتی انداز میں منایا جاتا ہے۔ اس بارے میں تفصیل سے آگاہ کریں گے نثار مہدی۔ زندہ قوموں کی پہچان ثقافت سے ہے اور ہر قوم کی اپنی الگ ثقافت ہوتی ہے۔ گلگت بلتستان کی دوسری قوموں کی طرح سرزمین بلتستان میں بسنے والے لوگوں کی ثقافت اور روایات بھی منفرد اور بے مثال ہے۔ بلتستان کے روایتی تہواروں میں میفنگ کو خاص اہمیت حاصل ہے۔ یہ ایک قدیم تہوار ہے جو ہر سال 20 دسمبر کی رات کو منایا جاتا ہے۔ اس رات کو بلتستان کے باسی خون جما دینے والی سردی کی پرواہ کیے بغیر اس جشن کو بھرپور انداز میں مناتے ہیں۔ اس تہوار میں بزرگ، نوجوان اور بچے سارے بھرپور انداز میں شرکت کرتے ہیں۔ 21 دسمبر دراصل تبتی جنتری کے مطابق نئے سال لوسار کا پہلا دن ہے۔ یہ تہوار اس حوالے سے بھی اہم ہے
कि 21 दिसंबर से दिन का दौरानिया बढ़ना और रात का घटना शुरू हो जाता है, जो कि इस यखबस्ता मौसम से नबरत आजमा लोगों के लिए ईद से कम नहीं होता। इस रात बल्तिस्तान के बासी हाथों में मशल उठाकर और आसमान पर आग के फानूस छोड़कर नए तिब्बती साल का इस्तकबाल करते हैं। इस मौके पर मुकामी फनकार रिवायती तलवार डांस का भरपूर मुजाहरा करते हैं, जिसे देखकर शुरका भी खूब लुत्फानंदोज होते हैं। जश्न मेफंग की मुनासिबत से घरों में रिवायती पकवानों का एहतमाम भी किया जाता है। बल्तिस्तान के बासी सदियों से अपनी रिवायतों के नगहबान है और वो मुनफरिद अंदाज में साल नौ की खुशी मनाते हैं। जश्न मेफंग सर्दियों की तवील रातों को खैरबाद कहकर नए साल में खुशियों के साथ दाखिल होने का नाम है। निसार मेहदी, पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़। नाजरीन, पाकिस्तान का कौमी तराना हफीज जलंधरी के कलम का शाहकार है। रोमानवी शायर और मुतादिद जराद के एडिटर हफीज जालंधरी न सिर्फ कौमी तराने के खालिक थे, बल्कि उन्होंने आज़ाद कश्मीर का तराना भी लिखा। अबुल हसन हफीज जालंधरी की 39वीं बरसी पर देखते हैं ये खुसूसी रिपोर्ट। तहरीक पाकिस्तान के सरगर्म कारकुन हफीज जालंधरी 14 जनवरी सन 1900 को जालंधर में पैदा हुए। वो तकसीम के वक्त 1947 में लाहौर आ गए। उन्होंने सख्त मेहनत और रियाजत से नामवर शोरा की फहरिस्त में जगह बनाई। हफीज जालंधरी पाक फौज में डायरेक्टर जनरल मोराल, सदर पाकिस्तान के चीफ एडवाइजर और राइटर्स गिल्ड के डायरेक्टर के मनसब पर भी फाइज रहे। उनकी तसानीफ में नगमजार, तल्ख बशीरी, याद अयाम, तस्वुर कश्मीर, चिराग सहर, सोजो साज और शाहनामा इस्लाम को खूब शोहरत मिली। रोमानवी शायर हफीज जालंधरी खुद भी मुतरन्निम थे, इसलिए उन्होंने ऐसे अल्फाज का इंतखाब किया जो गनायत पर पूरे उतरते हों। हफीज जालंधरी को उनकी अदबी खिदमात पर प्राइड ऑफ परफॉर्मेंस और हिलाल इम्तियाज से नवाजा गया। पाकिस्तान के कौमी तराने के खालिक हफीज जालंधरी 21 दिसंबर 1982 को 82 साल की उम्र में लाहौर में वफात पा गए। और तवील खुश्क सर्दी के बाद भीगा भीगा मौसम आने वाला है। वीकेंड पर मुल्क के कई अजला में बारिश, जबकि बालाई इलाकों में बर्फबारी होगी। महकमा मौसमियात ने बड़ी पेशगोई कर दी है। बारिशों का सिलसिला 2 से 3 रोज तक जारी रहेगा, जिससे मैदानी इलाकों में धुंध और स्मोक छटने का भी इम्कान है। इस बारे में मरियम मलिक ने रिपोर्ट तैयार की है। मुल्क भर में शदीद सर्दी की लहर जारी, बारिशों की एंट्री होने वाली है। महकमा मौसमियात का कहना है कि हफ्ते से मंगल के दरमियान मुल्क के बेशतर अजला में बारिश और पहाड़ों पर बर्फबारी होगी। बारिशों का ये सिलसिला बलूचिस्तान से शुरू होगा। महकमा मौसमियात के मुताबिक इतवार को इस्लामाबाद, खैबर पख्तूनख्वा, पंजाब और कश्मीर के बेशतर अजला में बारिश का इम्कान है। डीजी मेट मोहम्मद रियाज का कहना है कि मुल्क के शुमाली अजला इस वक्त शदीद सर्दी की लपेट में है। पीर और मंगल को मुल्क के बलाई इलाकों में बारिश और बर्फबारी होगी। मरी और उससे मुल्हिका इलाकों में हल्की बर्फबारी का इम्कान है। अभी एक वेदर सिस्टम इस वक्त अप्रोच कर रहे हैं जो दिसंबर के आखिर में 25 से तकरीबन ये पाकिस्तान बलूचिस्तान के रास्ते एंटर हो जाएगा, और जिसकी वजह से बलूचिस्तान में भी और मुल्क के दीगर हिस्सों में भी बारिश एक्सपेक्टेड है। बलूचिस्तान के और शमाली इलाका जो आता है इसमें पॉसिबिलिटी ज़्यादा है। मरी में भी स्लाइटली हो सकती, लेकिन कम चांसेस है। महकमा मौसमियात का कहना है कि बारिशों से मुल्क के मैदानी इलाकों में स्मोक और धुंध का खात्मा होगा। ठिठुरते दिसंबर के आखिरी अयाम चल रहे हैं। मुल्क भर की तरह इस्लामाबाद में भी खुश्क सर्दी अपने जोबन पर है, ताहम मौसम बदलने वाला है, बादल बरसने वाले हैं। महकमा मौसमियात ने वीकेंड पर बारिश और बर्फबारी की पेशगोई की है। मरियम मलिक, PTV न्यूज़, इस्लामाबाद। नाजरीन, जहां दर्जा हरारत में कमी हुई, वहीं लुंडा बाजारों में बिकने वाले मलबूसात की कीमतों में भी इजाफा हो गया है। लुंडा बाजारों में रश और खरीदारी का अहवाल बताएंगे लाहौर से हमारे नुमाइंदे नजीबुल्ला। शहर लाहौर में सर्दियां शुरू होती ही मुतवस्सित और गरीब अफराद ने गर्म कपड़ों और जूतों की तलाश में लंडा बाज़ारों का रुख कर लिया है। मुख्तलिफ मार्केट्स में लंडा बाज़ार की रौनकी बहाल हो गई है। इस साल गरीब तबके को मायूसी का सामना है। इस्तेमाल शुद्धा मलबूसात, कंबल, जूते, स्वेटर और जैकेट्स की कीमती दुगनी हो गई है। इसके बावजूद लोग यहाँ खरीदारी करने पर मजबूर है। पिछले सालों की निस्बत 2 गुना 3 गुना इजाफा हो चुका है, तो कीमतें काफ़ी बढ़ गई हैं। डॉलर की कीमत बढ़ने से वो ज़ाहिर है इन पे भी असर पड़ेगा।
और ये तो बाहर से आता है। बाजार कहीं से भी इतनी चीज़ें जो हैं वो सस्ती नहीं हैं, इधर से मिल जाती हैं। बच्चों को शूज़ मिल जाते हैं, वो भी सस्ते हैं बाजार की निस्बत। महंगाई के सबब मिडिल क्लास को भी लंडा बाज़ारों का रुख करना पड़ा है, जिसकी वजह से गर्म मलबूसात की कीमती मज़ीद दुगनी हो गई है। जब पहले बंडल खोलते थे ना 8,000 रुपये का, अभी बंडल खोल रहे हैं 13-14 हज़ार रुपये का, इसीलिए इधर भी महंगाई करनी पड़ती है। पाकिस्तान में लंडा माल की मजमूई दरामदात का 50% हिस्सा अफगानिस्तान की मार्केटों में पहुँच जाता है। महंगाई की वजह से बाकी बाज़ारों की तरह लंडा बाज़ार की अशिया भी आवाम की पहुँच से दूर हो चुकी है। नजीबुल्लाह, PT न्यूज़, लाहौर। नाज़रीन, सर्दी काफ़ी बढ़ चुकी है और गर्म कपड़ों के साथ साथ गर्म खानों का भी एहतमाम किया जाता है। सूप आजकल बहुत पसंद किया जा रहा है। आप भी सब महफूज रहिए। कोरोना से भी बचना है, सर्दी से भी खुद को महफूज रखना है और गर्म मलबूसात का इस्तेमाल भी बहुत ज़रूरी है। और इसी के साथ बुलेटिन पहुंचा अपने इख्तिताम को। हमें हमारी टीम के हमरा इजाज़त दीजिए। मज़ीद खबरों और अपडेट्स के लिए देखते रहिए पाकिस्तान टेलीविजन न्यूज़।